دستور مدرسے کی یہ وہ جگہ انسان جہان انسان بنایا جاتا ہے نبی ہو سکتی پھر دوست توب کرن آج کا مسلمان ایک مرتبہ توبہ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے گناہ چکران اور سینہ تان کے کر رہا ہے میں نے سود کھایا ہے میں نے رشوت کیا کھایا ہے میں سے کور غلط میں سے کور یہ سینہ تان کے آج کا مسلمان کم چیز ایک مسلمان سجا کران دعویٰ بچوس نبی سن امتی بچوس داغدار جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم کیا گزرن اس معاشرس اور اس پر قرآن پاک اس تمن گرن وساو بے قدری شوس گئے آلو قرآن کریم مقدس اس ساری شمران قرآن مجید اس مسائل کو ہمو تو گمو اگر نال چت میں علمو ذکر ہو رو بہرحال تو اس ایت عرض کرن گاہے گاہے یور تشریف آنان اللہ جل شان ہو دین امری قطن کٹ اس عمل کرن توفیق اور یہ نسم العین اور آخر اس پر رکت آمیز دعا سے رحم و کرم و معامل کرن وآخر دعوانا آر تہند گانا علم چھ موجود حفظ چھ موجود گری چھ موجود اور الحمدللہ یک تو زمینداری کرو تا چکر ایمو یہ چیز بچہ ہاتھ یا بچی ہاتھ جمع کوک یہ بات تو تو خدای شد علم احمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور سور کون چھو آباد یت علم آشا آباد سوی قوم چو آبا یت قوم اس علم آش کمزور عمل آش کمزور سو چو کری سو چو مسکی سو چو مسکی خودگار اس کربار میں رزق اس روزی اس کربار یا اللہ یہ پوری بنائے وہ پرائی قرآن مجید فہم یا اللہ یہ من تہجی قبول یا اللہ رج کر کے زکاتا یا اللہ رج جوڑ کے زکاتا یا اللہ یہ تکوری واس مستقل کر سطر عبد الخالق الہی محترم مظفر احمد شاہ رحمت آباد منظور احمد ملک لمبر اوڑی عبد الاحد ڈار خرہامہ لولاب عبد المجید ڈار صاحب شاہ گنڈ سوناواری محترم شاہ زمان ملک واگورہ وترگام محترم محمد سلطان الہی واری پورہ پائین کریری محمد الطاف لون رحمت آباد بسم الله الرحمن الرحيم ناظرین السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ میون اسمی شریف حلش عصمت بنت منظور احمد شیخ بشس روزان حرون زنگیر اور میگے یت مدرس اسمز آز ترے ویری یت مزمیا نظر مکمل کر اور تیم پت حفظ مکمل کر بس اللہ تعالیٰ حس کن لاکھ لاکھ شکر گزار شکریہ ادا کران زتیم
زِ تسند فضل و کرم سۭتۍ وٲژٕس بہٕ یتھ مقامس تام اور تمہِ پتہٕ چھس بہٕ ییٚتہِ کِس محتمیٖن صٲبس اور باقی اُساتِزا کِرامن ہٕنٛز شُکر گُزار یِمو بہٕ یتھ مقامس تام واتنٲوہس اور پننِس مٲلِس ماجہِ ہٕنٛز تہِ چھس بہٕ واریاہ شُکر گُزار بے حد زیادٕ ضروٗری حظ چھِ اسلامی تعلیٖم تِکیازِ امہِ سۭتۍ حظ چھِ انسان شرم حیا ہیٚچھان امہِ دیٖنی تعلیٖم سۭتۍ دُنیاوی تعلیٖم منٛز تہِ حظ چھِ شرم آسان مگر تیوٗتاہ نہ حظ چھُنہٕ کِہیٖنۍ أسۍ حظ چھِ أزِکۍ لُکھ حظ چھِ واریاہ گُمراہ کٔرمٕتۍ أسۍ حظ چھِ دُنیاوی تعلیٖم زیادٕ ترجیح دِوان دُنیا تعلیٖم نِش بہٕ حظ چھَس عوامَس یِہے أپیٖل کران یِہے پیغام واتناوان زِ تِم کرن پَنٕنٮ۪ن بَچن مدرسن یا مکتبن منٛز درٕج تاکہِ تِم ہیٚچھن تاکہِ تِم کرن یہِ ٲخرت حٲصِل مطلب تاکہِ تِم کرن دیٖنی تعلیٖم حٲصِل اور سوارن پَنُن ٲخرت محمدہ صلی علی رسول الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جی میرا نام معرفت بنت عبد المجید ڈار ہے اور میں رہتی ہوں شہگن سوناواری ڈسٹرکٹ بانڈی پورہ میں اور مجھے اس مدرسے میں جس کا نام ہے مدرسہ فاضل تعلیم القرآن لیل بنات رحمت آباد رفیع آباد پائنی وترگام میں 5 سال زیر تعلیم ہوئے ہیں جس میں میں نے فاضلہ کورس مکمل کیا ہے اور اس کے بعد عالمہ کورس مکمل کیا ہے اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے الحمدللہ رب العالمین اور میں بہت ہی مشکور ہوں اپنے محتمیم صاحب کی اور اپنے اساتذہ کرام کی جنہوں نے مجھے بہت ہی مشفقانہ طریقے پر دینی تعلیم سے آراستہ کیا الحمدللہ رب العالمین جی ناظرین اہل اسلام کا بنیادی عقیدہ ہے کہ وہ اپنی زندگی کو انفرادی اجتماعی شخصی و معاشرتی تمام معاملاتوں میں وحی الہی کے پابند ہوں اور اخروی نجات کے ساتھ ساتھ دنیاوی زندگی کی کامیابی بھی فلاح اور آسمانی کتابوں کی پیروی پر موقوف ہے اہل اسلام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے لے کر حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک کے تمام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیمات کو حق مانتے ہیں اور اس پر ایمان رکھتے ہیں اور ان کا عقیدہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات تمام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیمات کا نچوڑ ہے اور قرآن کریم وحی الہی کا فائنل ایڈیشن ہے اس پس منظر سے یہ بات ثابت ہو گئی ہے کہ ہر مسلمان مرد اور عورت کا دینی تعلیم سے آراستہ ہونا بہت ہی ضروری ہے جی یہ سالانہ جلسہ دنیا بھر میں ہوتا ہے یونیورسٹیوں میں کالجوں میں اور چھوٹے چھوٹے اداروں میں یہ ہوتا ہی ہے تو اس کا مطلب اپنی کارکردگی ہم پیش کریں مدرسے والے اسکول والے اپنی کارکردگی پیش کریں اور جو بچی کامیاب ہوتی ہے اس لائق بن جاتی ہیں یا جو بچے اس لائق بن جاتے ہیں تو ان کو ایک امامہ دستار باندھا جاتا ہے اور اس لیے تاکہ اس لیے ان بچوں کی ان کے والدین کی حوصلہ افزائی ہو جائے تو دراصل تعلیم ہر ایک کے لیے لازم ہے تعلیم کے بغیر انسان اندھا ہے اور یہ تعلیم جو ہے یہ مذہب کی ہے اللہ کو پہچاننے کی ان کے انبیاء علیہم السلام کو پہچاننے کی اور کائنات میں جو کچھ ہو رہا ہے اس کی پہچان کے لیے یہ تعلیم بہت لازمی ہے ایک ہے تعلیم دین کی اپنے اپنے مذہب کی اور ایک تعلیم جو ہے وہ دنیا کی وہ بھی بہت لازم ہے اور اس کے لیے ہمارے دیش میں ہمارے ملک میں بہت محنت چل رہی ہے اور لہٰذا اسی کے لیے یہ جلسہ تھا تاکہ لوگ باغ آشنا ہو جائیں اور ان بچیوں کے جو والد آئے ہوئے تھے اور ان کی حوصلہ افزائی بھی ہوگی اور پوری انسانیت کے لیے دعائی خیر بھی مانگی گئی تو ہم میڈیا والوں کے بھی بہت ہی شکر گزار ہیں اس موقع پر یہ لوگ آ جاتے ہیں اور اپنا وقت دیتے ہیں اور اپنی تفصیل اور رپورٹ بھی پیش کرتے ہیں خدا سن چھ شکر تو احسان کہ آج 15 دسمبر 2023 اس یت سنس ادارس من پروگرام اس جلسہ دستار بندی یت من وہو بچو فراغت حاصل کر
مختلف شعبہ جاتن منز اس سلسلہ منز اس یور آمد حضرت مولانا بشیر الدین قاسمی محتمی دارالعلوم سوپور یمو امن بچن ہند والدین دستار پنیو دست مبارک سۭتۍ دست مبارک سۭتۍ گنج تو أسۍ چھِ عوامٕکۍ شکر گزار کہ عوام چھِ نِمن ادارن یتھ ادارس خصوصی یم برادری ہُنٛد چھُس بڑٕ مشکور یہِ برادری چھِ اسہِ یتھ ادارس ہر رنگ اسہِ تعاون کران قدمی سخنی انشاءاللہ أسۍ چھِ ہمیشہ یم گامٕکۍ مشکور روٗدمٕتۍ کہ یہِ گام چھُ اسہِ ہمیشہ کیا ہمیشہ کے لیے یتھ ادارس بھرپور لول بھران اللہ تعالیٰ دین زیادہ کھۄتہٕ زیادٕ کٲم کرنُک توفیق واخر دعوانا